Juz 15, Subhan al-Lazi, Surat Bani Israel, Tilawat. Subhan al-Lazi, Asra bi abdi layla, min al-Masjid al-Haram, min al-Masjid al-Aqsa, al-Lazi barakna hawlahu, nuriyahu. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. سورة بني إسرائيل مكي سورة ہے، اس کی 111 آیات ہیں، اس کے تین نام ہیں، ایک ہے بنی اسرائیل، عہد صحابہ کرام رضی اللہ عنہم میں اسے سورۃ بنی اسرائیل کہا جاتا تھا کیونکہ اس میں بنی اسرائیل کے کچھ حالات بیان کیے گئے ہیں، اسے ترمذی اور بخاری نے روایت کیا ہے، یہ نام آیت نمبر 4 سے لیا گیا ہے، وَقَفَّيْنَا إِلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ فِي الْكِتَابِ، یاد رکھئے اس صورت میں موضوع بحث جو ہے دنیا بھر میں اب آتے یاد رکھئے اس صورت میں یہ جو موضوع ہے بنی اسرائیل یہ اس کا علامتی نام ہے نمبر 2 اس کو اسرا کہا جاتا ہے اسے صورت اسرا بھی کہا جاتا ہے اس میں قصہ اسرا کا